मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल का नाम द स्पिरिचुअल स्पॉट है। ये प्योरली इस्लामिक चैनल है जिसमें ऑथेंटिक अहादीस की रोशनी में दलाइल दिए जाते हैं ताकि सुनने वालों को दुरुस्त मालूमात फराहम की जा सके और उनकी रहनुमाई हो। आज मैं दज्जाल के बारे में डिटेल से बताऊंगी कि दज्जाल की हकीकत क्या है, इसके मायने क्या है और कब इसका ज़हूर होगा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। दज्जाल के मायने है सबसे बड़ा धोखेबाज, हकीकत को छुपाने वाला, झूठा, फरेबी। यानी दज्जाल में तमाम मनफी औसाफ पाए जाते हैं, जबकि इस्लामी इस्तिलाह में दज्जाल से मुराद झूठा मसीह है जो क़यामत की अहम निशानियों में से एक है। दज्जाल आखिरी ज़माने में ज़ाहिर होगा और नबूवत और खुदाई का दावा करेगा। दज्जाल को झूठा मसीह या झूठा खुदा भी कहा जाता है। ये अपनी ताकत और फरेब के जरिए तबाही लाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल की बहुत सी वाज़ेह निशानियां बताई हैं। तो सबसे पहले आपको दज्जाल का हुलिया बताती चलूं। मुख्तलिफ अहादीस में दज्जाल का हुलिया बताया गया है। इन तमाम को सामने रखने से दज्जाल का जो हुलिया सामने आता है वो ये है कि दज्जाल एक जवान मर्द होगा, दराज कद और एक आंख से काना होगा और कानी आंख ऐसी होगी जैसे फूला हुआ अंगूर हो, जबकि उसकी एक आंख खून आलूद होगी। उसका सीना चौड़ा और जरा सा अंदर की तरफ धंसा हुआ होगा। दज्जाल की पेशानी चौड़ी होगी और दोनों आंखों के दरमियान काफ, फा, रा खा होगा, जिसे हर मुसलमान पढ़ सकेगा, चाहे उसे पढ़ना आता हो या ना आता हो, और उसके बाल घुंघराले होंगे। दज्जाल के निकलने से पहले दुनिया की बड़ी बुरी हालत होगी। जैसा कि अहादीस मुबारका के मुजामीन से पता चलता है कि उसके निकलने से 3 साल पहले ही दुनिया में आम कहत फैल जाएगा। पहले साल आसमान 1/3 बारिश और जमीन 1/3 पैदावार रोक लेगी। दूसरे साल आसमान 2/3 बारिश और जमीन 2/3 पैदावार, जबकि तीसरे साल आसमान सारी बारिश और जमीन सारी पैदावार रोक लेगी, हत्ता कि आसमान शीशे का और जमीन तांबे की हो जाएगी। इस खुश्क साली के सबब तमाम चौपाए हलाक हो जाएंगे। फितने और कत्लो गारत गिरी आम हो जाएगी। आदमी एक दूसरे को कत्ल और जिला वतन कर रहे होंगे। तब दज्जाल मशरिक की सिमत एक खुरासान नामी शहर से निकलेगा। ग़िज़ाई कहत के अलावा इल्मी और रूहानी कहत भी बर्पा होगा। दीन के सिलसिले में लोगों में ज़ौफ़ पैदा हो चुका होगा। उलमा और दीनदार लोगों की किल्लत होगी। मजीद ये कि दज्जाल जमीन पर 40 दिन रहेगा, जिनमें से एक दिन 1 साल के बराबर, एक दिन 1 माह के बराबर और एक दिन 1 हफ्ते के बराबर, जबकि बाकी अय्याम साल के आम दिनों की तरह होंगे। इस मुद्दत में दज्जाल अपने गधे पर सवार होकर सारी दुनिया का चक्कर लगाएगा। गधे का जिस्म इतना बड़ा होगा कि दोनों कानों का दरमियानी फासला 40 हाथ के बराबर होगा और उसके गधे की रफ्तार का ये आलम होगा कि एक कदम उठाएगा तो 1 मील की मुसाफत तय करेगा और वह जमीन का कोई मैदानी, सहराई और पहाड़ी इलाका ऐसा बाकी न बचेगा कि जहां वो ना जाए। अलबत्ता मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में फरिश्तों का पहरा होने की वजह से उनमें दाखिल ना हो सकेगा, बल्कि मदीना के बाहर दलदली जमीन में पड़ाव करेगा और मदीना पाक में जलजले के 3 झटके आएंगे, जिसकी वजह से हर काफिर और मुनाफिक मदीना से भाग निकलेगा और दज्जाल से जा मिलेगा। इस रोज मदीना पाक हर मुनाफिक और फासिक मर्द औरत से खालिस हो जाएगा। इसलिए इस दिन का नाम यौमुल खल्लास भी है और बाज़ रवायात के मुताबिक बैतुल मुकद्दस और कोहे तौर पर भी नहीं जा सकेगा। दज्जाल तरह तरह के शोबों के जरिए लोगों का ईमान बर्बाद करने की कोशिश करेगा। हदीस मुबारका में है कि दज्जाल के साथ रोटियों के पहाड़ होंगे। दज्जाल के पैरोकारों के अलावा बाकी लोग सख्त तकलीफ में होंगे। उसके साथ 2 नहरें होंगी, जिनमें से एक को जन्नत और दूसरी को दोज़ख कहेगा। दर हकीकत जिसे वो जन्नत का नाम देगा वो दोज़ख और जिसे वो दोज़ख का नाम देगा वो जन्नत होगी। उसके कहने पर आसमान से बारिश बरसेगी और लोगों के सामने वो एक शख्स को कत्ल करके फिर जिंदा करेगा। दज्जाल के फितनों की वजह से अहले ईमान सख्त परेशानी और तंगी के आलम में भागकर दखान नामी एक पहाड़ में पनाह लिए होंगे, लेकिन दज्जाल उनका पीछा करके पहाड़ का घेरा कर लेगा। अहले ईमान सख्त भूख और तकलीफ में मुब्तला होंगे। तब अल्लाह पाक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल फरमाएगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही दज्जाल ऐसे घुलेगा जैसे पानी में नमक घुलता है और आप अलैहिस्सलाम दज्जाल को मुकामे लुद्द पर कत्ल करेंगे और उसके पैरोकारों में से किसी एक को भी जिंदा न छोड़ेंगे। अब मैं आपको दज्जाल के जजीरे के बारे में थोड़ी मालूमात देती हूँ। दज्जाल के जजीरे का नाम सुक्तरी जजीरा है। इस जजीरे का उर्फी नाम गालापागोस ऑफ अरब है। इसे एलियन आइलैंड भी कहा जाता है।
اس جزیرے کی مٹی کو دنیا کی زرخیز ترین مٹی میں شمار کیا جاتا ہے، جس میں نہ صرف اگنے کی طاقت بہت زیادہ ہے بلکہ یہاں پر اگنے والے نباتات دنیا کے دیگر حصوں سے مختلف اور انوکھے ہوتے ہیں جو دنیا کے کسی اور حصے میں نہیں اگ سکتے۔ اس جزیرے میں ایک خاص قسم کا درخت پایا جاتا ہے جسے ڈریگن بلڈ ٹری کہا جاتا ہے۔ مقامی لوگ اس درخت کو دم الاخمین کے نام سے بھی پکارتے ہیں، جس کا مطلب دو بھائیوں کے خون والا درخت ہے۔ اس درخت کے تنے سے خون کے رنگ کا ایک رس نکلتا ہے جسے دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے درخت سے خون بہہ رہا ہو۔ اس درخت سے خون نما نکلنے والی اس گوند کو ماضی میں مختلف کاموں کے لیے مقدس سمجھ کر استعمال کیا جاتا تھا اور حالیہ دور میں بھی اس کا استعمال کاسمیٹکس اور مختلف ادویات میں کیا جاتا ہے۔ اس جزیرے میں ایک اور انوکھا پودا جو پایا جاتا ہے جسے باٹن ٹری کہتے ہیں۔ اس کا تنا نیچے والے حصے میں بوتل کی طرح چوڑا ہوتا ہے جبکہ اوپر جاتے جاتے یہ پتلا اور نازک ہو جاتا ہے۔ اس پودے پر لگنے والے پھول اتنے خوبصورت ہوتے ہیں کہ ان کو صحرائی گلاب بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ پودا شدید زہریلا ہوتا ہے۔ اس جزیرے پر تقریباً 700 ایسے نباتات پائے جاتے ہیں جو دنیا کی کسی اور حصے میں نہیں پائے جاتے۔ جزیرے میں بیک وقت صحرا، ساحل، پہاڑ اور غار موجود ہیں۔ اس جزیرے میں ایک جانب سفید مٹی کے ساحل موجود ہیں تو دوسری جانب اسی مختصر سے جزیرے میں 1500 میٹر بلند پہاڑ بھی موجود ہیں، جہاں ایسی غاریں موجود ہیں جن میں قدیم دور کے انسانوں کے نشانات موجود ہیں جو ثابت کرتے ہیں کہ یہ جزیرہ روز اول سے انسانوں کا مسکن تھا۔ یہ جزیرہ بہت سی شاندار شکل والی وادیوں سے بھی بھرا ہوا ہے جس میں صاف ندیاں سفید ریت کے ساحلوں کی وسیع حصوں تک بہتی ہیں۔ اب دجال کا ذکر سنیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان۔ حضرت نواس بن سمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صبح دجال کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس فتنے کو کبھی کم اور کبھی بہت زیادہ بیان کیا، حتیٰ کہ ہم نے یہ گمان کیا کہ وہ کھجوروں کے کسی جھنڈ میں ہے۔ جب ہم شام کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ان تاثرات کو بھانپ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا کیا حال ہے؟ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صبح آپ نے دجال کا ذکر کیا، آپ نے اس کے فتنہ کو کبھی کم اور کبھی بہت زیادہ بیان کیا، حتیٰ کہ ہم نے یہ گمان کیا کہ وہ کھجوروں کے کسی جھنڈ میں ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دجال کے علاوہ دوسرے فتنوں میں سے مجھے زیادہ خوف ہے۔ اگر میری موجودگی میں دجال نکلا تو تمہارے بجائے میں اس سے مقابلہ کروں گا، اور اگر میری غیر موجودگی میں دجال نکلا تو ہر شخص خود مقابلہ کرے گا، اور ہر مسلمان پر اللہ میرا خلیفہ اور نگہبان ہے۔ دجال نوجوان اور گھنگریالے بالوں والا ہوگا، اس کی آنکھ پھلی ہوئی ہوگی، میں اس کو عبد العزیٰ بن قطن کے مشابہ قرار دیتا ہوں۔ تم میں سے جو شخص اس کو پائے وہ اس کے سامنے سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات پر ہے۔ بلا شبہ شام اور عراق کے درمیان سے اس کا خروج ہوگا، وہ اپنے دائیں بائیں فساد پھیلائے گا۔ اے اللہ کے بندو، ثابت قدم رہنا۔ ہم نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ زمین میں کب تک رہے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 40 دن تک۔ ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا، ایک دن 1 ماہ کے برابر، اور ایک دن 1 ہفتہ کے برابر، اور باقی ایام تمہارے عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بس جو دن 1 سال کی طرح ہوگا، کیا اس میں ہمیں ایک دن کی نماز پڑھنا کافی ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، تم اس کے لیے 1 سال کی نمازوں کا اندازہ کر لینا۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ زمین پر کس قدر تیز چلے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس بارش کی طرح جس کو پیچھے سے ہوا دھکیل رہی ہو۔ وہ ایک قدم قوم کے پاس جا کر ان کو ایمان کی دعوت دے گا، وہ اس پر ایمان لے آئیں گے اور اس کی دعوت قبول کر لیں گے۔ وہ آسمان کو حکم دے گا تو وہ پانی برسائے گا، اور زمین کو حکم دے گا تو وہ سبزہ اگائے گی۔ ان کے چرنے والے جانور شام کو آئیں گے تو ان کے کوہان پہلے سے لمبے، تھن بڑے اور کھوکھیں دراز ہوں گی۔ پھر وہ دوسری قوم کے پاس جا کر ان کو دعوت دے گا، وہ اس کی دعوت کو مسترد کر دیں گے، وہ ان کے پاس سے لوٹ جائے گا، ان پر قحط اور خشک سالی آئے گی، ان کے پاس ان کے مالوں سے کچھ نہیں رہے گا۔ پھر وہ ایک بنجر زمین کے پاس سے گزرے گا اور زمین سے کہے گا، اپنے خزانے نکال دو، تو زمین کے خزانے اس کے پاس ایسے آئیں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سرداروں کے پاس جاتی ہیں۔ پھر وہ ایک کڑیل جوان کو بلائے گا اور تلوار مار کر اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا، جیسے نشانہ پر کوئی چیز لگتی ہے۔ پھر وہ اس کو بلائے گا تو وہ زندہ ہو کر
دمکتے ہوئے چہرے کے ساتھ ہنستا ہوا آئے گا۔ دجال کے اسی معمول کے دوران اللہ تعالیٰ مسیح ابن مریم کو بھیجے گا۔ وہ دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے پاس 2 زرد رنگ کے ہلے پہنے 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے نازل ہوں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنا سر جھکائیں گے تو پسینہ کے قطرے گریں گے، اور جب سر اٹھائیں گے تو موتیوں کی طرح قطرے گریں گے۔ جس کافر تک بھی ان کی خوشبو پہنچے گی اس کا زندہ رہنا ممکن نہ ہوگا، اور ان کی خوشبو منتہا نظر تک پہنچے گی۔ وہ دجال کو تلاش کریں گی حتیٰ کہ باب بلد پر اس کو موجود پا کر قتل کر دیں گے۔ پھر حضرت مسیح ابن مریم کے پاس ایک ایسی قوم آئے گی جس کو اللہ تعالیٰ نے دجال سے محفوظ رکھا تھا۔ وہ ان کے چہروں پر دست شفقت پھیریں گے اور انہیں جنت میں ان کے درجات کی خبر دیں گے۔ محترم ناظرین، ویسے تو دجال کا ٹاپک بہت لمبا ہے، اور اگر میں وہ سب باتیں شیئر کروں تو میری یہ ویڈیو اور بھی لینتھی ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دجال کے بارے میں مزید ڈیٹیل فراہم کی جائے تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے کہ میری اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں کافی اضافہ ہوا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔